الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اسلامی بھائیوں اور خواتین اسلام، میں نے قرآن مجید کی ایک عظیم سورہ جو مقدار کے اعتبار سے بہت چھوٹی سورہ ہے لیکن معنی کے اعتبار سے بہت ہی عظیم ہے، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سورت کے بارے میں کہ اگر یہ سورت نازل ہو جائے امت پر اور کچھ نہ نازل ہو تو یہ سورت ہی کافی ہے امت کے لیے، یہ سورت ہی امت کے لیے کافی ہوگی، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے. وہ سورت ہے کون سی؟ سورۃ العصر. اللہ سبحانہ و تعالی نے انسانوں کے نام چار اہم چیزوں کی طرف، چار اہم چیزوں کا ایک پیغام دیا ہے. انسانوں کے نام چار اہم چیزوں کا پیغام دیا ہے اور یہ بتایا ہے کہ اگر یہ چار چیزیں کسی انسان کے اندر پائی جاتی ہیں، وہی شخص کامیاب ہو سکتا ہے، وہی شخص خسارے سے محفوظ رہ سکتا ہے، اور وہی شخص حقیقی معنوں میں جنت کا مستحق بن سکتا ہے. آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس سورت کریمہ کے اندر، اس سورت عظیمہ کے اندر کیا وہ چار چیزیں ہیں جن کی طرف اللہ سبحانہ و تعالی نے ہمارے دلوں کو راغب کیا ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ارشاد فرماتا ہے: والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، یقیناً ہر انسان خطرے میں ہے، ہر انسان خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل صالح کیا. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، حق بات کی تلقین کی، حق بات کی ایک دوسرے کو نصیحت کیا اور ایک دوسرے کو صبر کرنے کی تلقین کی. عزیز سامعین، اس سورت عظیمہ کے اندر یہ چار چیزیں جو سب سے اہم چیزیں ہیں، یہ چھوٹی چیزیں نہیں ہیں، یہ بہت عظیم چیزیں ہیں جس کے بغیر انسان جانور کی طرح ہے، انسان کی کوئی حیثیت نہیں ہے جس کے بغیر. آج دنیا کے اندر جو خون خرابہ ہے، جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، ان کے پیچھے سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ وہ ان چار چیزوں پر عمل نہیں کر پا رہے ہیں. ایک تو ایمان نہیں لاتے، مگر جو ایمان لے کر کے آتے ہیں وہ عمل صالح نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کا حکم دیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کی طرف رہنمائی کی ہے، ان پر عمل نہیں کرتے. اور اگر عمل کرتے بھی ہیں، ایمان لاتے بھی ہیں، دوسرے کو نہیں پہنچاتے، دوسرے کو اس عمل کے بارے میں نہیں بتاتے. اور اگر کوئی پریشانی آتی ہے ایمان لانے میں، عمل صالح کرنے میں، اور دعوت و تبلیغ کرنے میں، حق بات ایک سے دوسرے تک پہنچانے میں، تو صبر نہیں کرنے.
تو چار چیزوں کا ہونا انسانی زندگی میں بالکل ضروری ہے. اگر کوئی شخص ان چار چیزوں پر عمل نہیں کرتا تو اس کی زندگی جانور کے مانند ہے. اس لیے میرے عزیز ساتھیوں، اپنے ایمان کی اصلاح کرو، پھر اعمال کی اصلاح کرو. ہم سب پر یہ ضروری ہے. اور اگر ہمارے ایمان اور اعمال کی اصلاح ہو گئی ہے تو ہم پر واجب ہے کہ ہمارے بھائیوں کو، ہمارے دوستوں کو، ہمارے احباب کو یہ باتیں بتلائیں ایمان کے بارے میں اور عمل صالح کے بارے میں. پھر اگر کسی کو مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ آج ہو رہا ہے عالم اسلام میں، مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تو ایسی صورت میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنا چاہیے، خود بھی صبر کرنا چاہیے اور ایک دوسرے کو صبر کرنے کی تلقین کرنا چاہیے. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین اس عظیم سورت کریمہ پر ہمیں اچھی طریقے سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.